مايك بوينت پہ آنے دیجئے مايك بوينت پہ آنے دیجئے ہمارا ہیرو کو رستہ بنا دیجئے رستہ بنا دیجئے پلیز کوئی مینیا ادھر انٹرویو نہیں لے گا کوئی مینیا انٹرویو نہیں لے گا یہ مايك بوينت پہ آنے دیجئے گا ہمارا ہیرو کو اور اپنا موبائل میں تصویر کا کیپچر کرنا چاہتا ہے ہمارا جنتا